بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو مائی چینل. کیسے ہیں فرینڈس آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے زمان میں رکھے, آمین. آج میں آپ لوگ کے ساتھ ڈفرینٹ کراس اسٹچ کے ڈیزائنس شیئر کر رہی ہوں. بہت زبردست اور یونیک آئیڈیاز ہیں, لیٹسٹ ڈیزائنس ہیں اور بہت ہی خوبصورت کلر کمبینیشن کے ساتھ ہیں. اگر آپ کو ان میں سے کوئی بھی اچھا لگتا ہے تو آپ ان میں سے ضرور اپنے لیے کوئی بھی بنوائیے گا, کیونکہ بہت ہی زبردست ہیں. اس کے علاوہ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا تاکہ آپ سے یہ تمام ڈیزائنس مس نہ ہو سکے. بہت ہی زبردست اور یونیک ڈیزائنس ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں اور پاس لگے والے آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا تاکہ میری نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ سکے. بہت زبردست اور یونیک کراس اسٹچ کے ڈیزائنس ہیں. آپ کسی بھی چیز کے لیے کوئی بھی چیز بنانا چاہتے ہیں اس کے لیے آپ یوز کر سکتے ہیں, بیڈ شیٹس کے لیے یوز کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ پلو کورز بنا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری ورائٹی ہے آپ کو اس ویڈیو میں دیکھنے کو ملے گی, اور آپ کسی بھی چیز کے لیے اپنی چوائس کے اکارڈنگ جو ہے چوز کر سکتے ہیں, اور ویسے ہی اپنا پیٹرن ڈیسائڈ کر لیں اور وہ آپ بنا لیں. ویڈیو اچھی لگے لائک ضرور کیجیے گا, فرینڈس اینڈ فیملی میں ضرور شیئر کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا اور اپنے فرینڈس کا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.